بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. جادو کی دنیا کے متعلق آج کے درس سے ایک مسلسل دروس کا سلسلے کا آغاز کرتے ہیں. جس میں انشاءاللہ ہم بیان کریں گے کہ جادو کی دنیا کیا ہے، اس دنیا میں کیسے لوگ رہتے ہیں، ان لوگوں کے اخلاق اور صفات کیا ہیں، ان لوگوں کی زندگی کیسے گزر رہی ہے، اور پھر جادو کی تعریف کیا ہے. جادو نمبر 3، جادو کی تاریخ کیا ہے، کب شروع ہوا. نمبر 4، جادو کی قسمیں. نمبر 5، جادو کی علامات. نمبر 6، کیا جن انسان کے جسم کے اندر گھس سکتا ہے یا نہیں، اور کیا اس کی زندگی میں اثر کر سکتا ہے یا نہیں. نمبر 8، مس کی کتنی قسمیں ہیں. مس کہتے ہیں جن کا انسان کے اندر گھس جانا، مس کی قسمیں. نمبر 9، جادوگر جادو کیسے کرتا ہے، اور جنوں کے قریب اور نزدیک ہونے کے لیے کون سے عمل کرتا ہے. نمبر 10، جادوگر کی علامتیں اور پہچان. نمبر 11، جادوگر کا حکم شریعت میں. نمبر 12، جادو کا علاج. نمبر 13، دلیل کیا ہے کہ یہ علاج صحیح ہے. نمبر 14، کیا مسلمان جن سے مدد حاصل کرتے ہوئے کسی کا علاج کیا جا سکتا ہے یا نہیں. نمبر 15، جادو کے پروگرام دیکھنے کا حکم شریعت میں. مختلف چینلز میں مختلف پروگرام آتے ہیں جادو کے، دیکھنے کا حکم. نمبر 17، استخارہ کا پروگرام جو بہت مشہور ہے، اس کو دیکھنے کا حکم کیا ہے، اور کیا یہ صحیح استخارہ ہے جو پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے، یا یہ جادو کی ایک قسم ہے. نمبر 18، جادو اور کہانت میں فرق. نمبر 19، کہانت کی قسمیں. نمبر 20، کیا جادوگر کی توبہ قبول ہوتی ہے یا نہیں، اگر وہ توبہ کرنا چاہے. نمبر 21، بعض ایسے جادوگروں کی باتیں جنہوں نے توبہ کر لی ہے،
اور ایسے راز جادو کے متعلق جو انہوں نے بیان کیے ان کے متعلق بات کریں گے. نمبر 22 آخر میں ایک نصیحت. تو ان موضوعات پر انشاءاللہ بات کریں گے. ارشاد باری تعالی ہے, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, واتبعوا ما تتلو الشیاطین على ملک سلیمان وما کفر سلیمان ولكن الشیاطین کفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. سورة البقرة آیت نمبر 102. اسے جادو کی آیت بھی کہا جاتا ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اور انہوں نے اتباع کیا, کس نے؟ یہودیوں نے. ما تتلو الشیاطین, ان چیزوں کا جو شیطان تلاوت کرتے ہیں. کہاں پر؟ علی ملک سلیمان, سلیمان علیہ الصلاۃ والسلام جو اللہ تعالیٰ کے پیارے نبی ہیں ان کے ملک پر. وما کفر سلیمان, اور سلیمان علیہ السلام نے کبھی کفر نہیں کیا. ولکن الشیاطین کفروا, لیکن شیطانوں نے کفر کیا. کیوں کفر کیا؟ یعلمون الناس السحر, کیونکہ وہ لوگوں کو جادو کی تعلیم دیا کرتے تھے. وما انزل على الملکین, اور اس چیز کی تعلیم بھی دیتے تھے جو دو فرشتوں پر نازل کیا گیا, اللہ تعالیٰ کا امتحان. ببابل, بابل کے علاقے عراق میں. ہاروت و ماروت دو فرشتوں کے نام ہیں. وما يعلمان من احد, اور جب یہ دونوں کسی کو جادو کی تعلیم دیتے, حتی یقول انما نحن فتنۃ فلا تکفر, تو یہ ضرور اسے وضاحت کرتے کہ ہم اللہ تعالی کی طرف سے امتحان ہیں, اس تعلیم سے بچو, اس حاصل نہ کرو ورنہ تم کافر ہو جاؤ گے. فیتعلمون منہما, پس وہ لوگ یعنی یہودی یا ان جیسے دوسرے لوگ جو جادو کی تعلیم حاصل کرتے ہیں, فیتعلمون منہما, ان دونوں سے, دونوں فرشتوں سے, ما یفرقون به بین المرء وزوجہ, وہ تعلیم حاصل کرتے ہیں جو میاں بیوی دونوں میں تفرقہ پیدا کرتے ہیں, جس تعلیم سے دونوں میاں بیوی کے بیچ میں تفرقہ پیدا کرتے ہیں. وما هم بضارین به من احد الا باذن اللہ, اور وہ کسی کو نقصان نہیں پہنچا سکتے اپنی جادو کی وجہ سے, الا یہ کہ اللہ تعالی کی اجازت جب تک نہ ہو. ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم, اور وہ اس چیز کی تعلیم حاصل کرتے جس میں ان کا نقصان ہے اور بھلائی اور فائدہ نہیں ہے. ولقد علموا, بے شک تحقیق انہوں نے جان لیا. لمن اشتراه, جس نے جادو کو خریدا. ما له في الآخرة من خلاق, آخرت میں اس کے لیے کچھ بھی نہیں ہے, کوئی خیر نہیں ہے. ولبئس ما شروا به انفسهم, اور کتنی ہی بری چیز اپنے لیے خریدتے ہیں. لو كانوا يعلمون, اگر وہ جانتے ہوتے. اس آیت کریمہ میں جو اہم پیغام ہے, نمبر 1, گہرا تعلق ہے جادوگر اور شیطانوں اور جادو کے بیچ میں. جادوگر ایک طرف, شیطان دوسری طرف, پھر تیسرے نمبر پہ جادو ہوتا ہے. جب تک یہ تینوں موجود نہ ہو تو جادو نہیں ہو سکتا. اللہ تعالیٰ واضح فرمایا ہے کہ ان تینوں کا آپس میں ایک گہرا رشتہ ہے اور گہرا تعلق ہے, اور اسی سے جادو پیدا ہوتا ہے, اسی سے جادو بنتا ہے. نمبر 2,
جادوگر کافر ہے. وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا. اب یہ قصہ کیا ہے میں تاریخ میں بیان کروں گا. یہ بات کہاں سے آئی؟ کس نے کہا کہ اعوذ باللہ اللہ تعالیٰ کے پیارا نبی سلیمان علیہ السلام جادوگر ہے یا کافر ہے؟ یہ کس نے کہا؟ اس کی وجہ کیا تھی؟ تاریخ میں انشاءاللہ بیان کروں گا. اور جو اہم پیغام ہے وہ کتاب التوحید کے درس میں تفصیل سے بیان کروں گا. ابھی صرف جو اہم باتیں اس کے متعلق میں بیان کر رہا ہوں. تیسرا فائدہ جادو حق ہے اور اس کا اثر بھی ہوتا ہے. حق مطلب یعنی سچ ہے، جھوٹ نہیں ہے. بعض لوگ کہتے ہیں کہ جادو کا وجود کوئی نہیں ہے، ہم نہیں مانتے جادو موجود ہے. اللہ تعالیٰ واضح فرما رہے ہیں قرآن مجید میں کہ جو میاں بیوی تفرقہ پیدا کر سکتا ہے جو عمل، تو جھوٹ کیسے ہو سکتا ہے؟ اس کی حقیقت تو موجود ہے. حق مطلب وہ نہیں کہ حق اچھا ہے، حق مطلب کہ حقیقت اور سچ ہے، جھوٹ نہیں ہے، افسانہ نہیں ہے. نمبر چار، جادو اللہ تعالی کی طرف سے امتحان ہے، فتنہ ہے. اللہ تعالیٰ چاہتا ہے تو جادو کبھی دنیا میں ہوتا ہی نہیں، اس کا وجود ہی نہ ہوتا. اللہ تعالیٰ چاہا ہے، امتحان ہے لوگوں کے لیے، کون کامیاب ہوتا ہے اور کون ناکام ہوتا ہے. نمبر چار، جادو کی تاثیر جادو میں نہیں الا کہ اللہ تعالیٰ کی اجازت جب تک نہ ہو. جادو کی تاثیر اللہ تعالیٰ کی اجازت سے ہی ہوتی ہے. کوئی یہ نہ کہے کہ جادو کا اثر ہے، اللہ کی اجازت ہوئی تو جادو کا اثر ہوا. جیسے کہ عام بیماریاں ہیں، اب بیکٹیریا وائرس موجود ہیں، جرمز موجود ہیں، وہ سبب ضرور ہے لیکن اجازت اللہ تعالیٰ کی ہوتی ہے تب بیماری ہوتی ہے، ورنہ نہیں ہوتی. تو جادو بھی، جادوگر یہ نہ سمجھے کہ میں کرنے والا ہوں سب کچھ، ہرگز نہیں. اللہ تعالیٰ کا امتحان ہے، جادوگر جادو کرتا ہے، اللہ تعالیٰ کی اجازت سے اس کا اثر ہوتا ہے، اور جب اللہ تعالیٰ کی اجازت نہیں ہو تو اثر نہیں ہوتا. نمبر چھ، سب سے بدترین جادو وہ ہوتا ہے جو میاں بیوی کے بیچ میں ہوتا ہے اور دونوں تفرقہ پیدا کرتا ہے. اگرچہ جادو دوسری بھی ہے، اللہ تعالیٰ اس کو خاص اس لیے بیان کیا ہے، جب گھرانہ ٹوٹ جاتا ہے پھر سارے گناہ آسان ہو جاتے ہیں. جو گھر کا سربراہ نہیں رہتا، ماں کی اپنی زندگی ہے، باپ کی اپنی زندگی ہے، بچے جو ہیں وہ مصیبتوں میں اور نافرمانوں میں گھر جاتے ہیں اور پھر گناہوں کے لیے آسان ہو جاتے ہیں. تو شیطان سب سے جو اچھا عمل کرتا ہے، جانتے ہیں سب سے بڑا عمل کیا کرتا ہے؟ گھر کو توڑ دیتا ہے، طلاق ہو جاتی ہے، بیوی بیوی میں جدائی ہو جاتی ہے، شیطان کا کام ہو گیا. پھر شرک بھی آسان ہو جاتا ہے، شرک کا ارتکاب آسان ہو جاتا ہے، بدعات کا ارتکاب آسان ہو جاتا ہے، اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کا ارتکاب آسان ہو جاتا ہے. لیکن جب تک گھرانے اکٹھا موجود ہے تو پھر روکنے والا بھی ہے، ٹوکنے والا بھی ہے. کبھی ماں منع کرتی، کبھی والد منع کرتا ہے. جب ان دونوں کا سایہ نہیں رہتا پھر مصیبتیں بڑھ جاتی ہیں. بلکہ اگر مر جائے تب بھی آسان ہے، زندہ اور جدا ہو جائیں، جو آپس میں اختلافات ہوتے ہیں اور فتنہ ہوتا ہے اور ناراضگی ہوتی ہے، پھر بدلے لیے جاتے ہیں، اس سب کا اثر پورے معاشرے میں ہوتا ہے. اور اس سب سے بدترین بات یہ ہے کہ ماں باپ زندہ ہوں پھر بھی شرک کی تعلیم دیتے ہیں بچوں کو، وہ ان سے بھی گئے گزرے ہیں. بعض گھرانے ایسے ہیں جو بچوں کو شرک کی تعلیم دیتے ہیں، بدعات کی تعلیم دیتے ہیں، نافرمانی کو تعلیم دیتے ہیں. نمبر سات، اس آیت سے پہلے دوسری آیت ہے. فائدہ یہ لکھ لیں پہلے کہ جس نے حق کو چھوڑا وہ باطل میں مشغول ضرور ہوا. جس نے حق کو چھوڑا وہ باطل میں مشغول ضرور ہوا. اللہ تعالیٰ نے جب تورات اتاری یہود پر تو یہودیوں نے تورات کو پسے پش ڈال دیا. آیت نمبر 101 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یہودیوں نے اللہ تعالیٰ کی کلام کو، اللہ تعالیٰ کی کتاب کو، اللہ تعالیٰ فرمان کو، تورات کو، وراء ظہورہم پسے پش ڈال دیا، یعنی اس پہ عمل نہیں کیا، چھوڑ دیا، خیر کی تعلیمات کو چھوڑ دیا. فوراً اس کے بعد والی آیت میں، آیت نمبر 102 میں، سورہ بقرہ کی آیت نمبر 102 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں
واتبعوا ما تتلو الشياطين, جو ہی حق کو چھوڑا باطل کی اتباع کی, شیطانوں کی اتباع کی اور جادو کا علم سیکھنا شروع کر دیا. اور یہ قاعدہ ہے یاد رکھیں, اگر آپ اپنے قیمتی وقت کو حق میں نہیں گزاریں گے, اچھائی میں نہیں گزاریں گے, تو برائی اس پر غالب آ جائے گی اور برائی بے وقت گزر جائے گا. وقت سب سے زیادہ قیمتی اثاثہ ہے مومن کی زندگی کے لیے. وقت کی قدر کافروں کو نہیں ہے, جانوروں کو نہیں ہے, لیکن مومن کو وقت کی قدر ہے. اور صحیح بخاری مسلم کی روایت میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, اجتنب السبع الموبقات, سات مہلک کاموں سے بچ کر رہو. قالوا یا رسول اللہ, صحابہ کرام نے عرض کی, اے اللہ تعالیٰ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم, وما ہن, یہ کون سی ہے, یہ کیا چیزیں جو سات مہلک کام ہیں؟ قال, نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, الشرک باللہ, پہلے نمبر پر اللہ تعالیٰ کے ساتھ کسی کو شریک کرنا, السلام رحمت اللہ, والسحر نمبر دو جادو, وقتل النفس التي حرم الله الا بالحق نمبر تین, اللہ تعالیٰ کی حرام کی ہوئی کسی جان کو ناحق قتل کرنا اور اس کی جان لے لینا, واکل الربا نمبر چار سود خوری, واکل مال الیتیم نمبر پانچ یتیموں کا مال کھانا, والتولی یوم الزحف نمبر چھ کفار سے مقابلہ کے دن پیٹھ پھیر کر بھاگ جانا, میدان جنگ سے پیٹ پھیر کر بھاگ جانا, وقذف المحصنات الغافلات المؤمنات ساتویں نمبر پر پاک دامن پاکیزہ اہل ایمان عورتوں پر زنا کی تہمت لگانا. اس روایت میں جو شاہد ہے السحر. دوسرے نمبر پر شرک کے بعد اگر کوئی چیز ہلاک کرنے والی ہے تو وہ ہے جادو. اور اس حدیث میں جیسا کہ شرک اور جادو کے ساتھ اللہ نے جو دوسری چیزیں بیان کی ہیں وہ بھی کبیرہ گناہ ہیں, جس کی وجہ سے جو لوگ ان بدکاروں کا ارتکاب کرتے ہیں وہ اپنے آپ کو دنیا میں ہلاک کرتے ہیں اور آخرت میں بھی ہلاک کرتے ہیں. یاد رکھیں, جتنے بھی اسات لوگ ہیں دنیا میں ان بدکاروں کا اثر پہلے ہوتا ہے. کسی کی جان لینا نہ حق جان لینا, کیا حق جان لینا کے طریقے بھی ہیں؟ کیا خیال, شریعت میں کوئی طریقے ہیں؟ کون سے ہیں؟ اگر کوئی شخص کسی کا قتل کرے جان بوجھ کے متعمدن تو اسے قصاص لیا جائے گا, اسے قتل کر دیا جائے گا, اور قاضی فیصلہ کرے گا, حاکم وقت اس پر حد قائم کرے گا. یعنی کہ کسی بھائی کا قتل کیا وہ خود اس کو بدلے کو اسے قتل کر دے, یہ شریعت کا طریقہ نہیں ہے. دونوں قاتل ہیں, دونوں برابر قاتل ہیں, یاد رکھیں. شریعت میں بدلے کی بات نہیں ہوتی. دوسرے طریقہ مرتد, اگر کوئی شخص دائرہ اسلام سے خارج ہو جائے تب اس پر کون حجت قائم کرے گا؟ علماء, قاضی شرعی. کون حد قائم کرے گا؟ حاکم وقت. یہ نہیں ہے کہ کسی کو آپ نے دیکھا کہ شرک ارتکاب کر رہا ہے, بس یہ کافر اس کی گردن اتار دی, ایسا شخص قاتل ہے اور اللہ تعالی کے سامنے مہلک عمل کا ارتکاب کرنے والا ہے, جیسے اس حدیث میں آیا ہے. یہ آپ کا کام نہیں ہے کسی کی جان لے, اللہ تعالیٰ اس کے لیے قانون بنایا ہے. قاضی شرعی حد فیصلہ کرے گا کہ واقعی کافر ہے کہ نہیں, وہ عالم ہے, وہ جانتا ہے اس نے جو عمل کیا ہے وہ کفر ہے یا نہیں, اور حاکم وقت اس پر حد قائم کرے گا قتل کی. اگر وہ نہیں کرتا تو وہ جانے, اس کا رب جانے, ہم اس کے ذمہ دار نہیں ہیں اور نہ ہی ہم حاکم ہیں اور نہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں کوئی اقتدار دیا ہے.
جو شخص قانون میں اپنے ہاتھ میں لے کے قانون کو اپنے ہاتھ میں لے کے کسی کا قتل کرتا ہے بدلہ لیتا ہے, یا یہ کہتا ہے کہ یہ مشرک ویسے تو تھا یہ کافر ہے اس نے کفر کا ارتکاب کیا ہے, میں نے اس کی جان لی ہے بڑا اچھا عمل کیا ہے, نہیں یہ بھی قاتل, دونوں برابر کے قاتل ہیں. اور تیسرے نمبر پہ شادی شدہ شخص اگر زنا کرے, اسے کہتے زانی محسن, اگر اس کا زنا ثابت ہو جائے تو قاضی شرعی فیصلہ کرے گا اور حاکم وقت اس پر حد قائم کرے گا سنسار کرنے کی, پتھر مار مار کر اسے اس کی جان لے لی جائے گی. تو یہ تین طریقے ہیں جان لینے کے. اور آج کل کے ماحول میں آپ دیکھتے ہیں مسلمانوں کا قتل عام ہو رہا ہے جہاد کے نام پہ, شریعت کے نام پر, شریعت کے نفاذ کے نام پر. یہ کہاں کا انصاف ہے؟ ایک بم بلاسٹ ہوتا ہے دسوں جانیں چلی جاتی ہیں, ان کا ذمہ دار کون ہے؟ یہ کون سی شریعت ہے یا کون سی حدود تعزیرات جن کا نفاذ کرنا چاہتے ہیں یہ لوگ؟ وہ کون سی شریعت ہے جس میں مسلمان کا خون بھی محفوظ نہ رہے؟ دین اسلام تو سلامتی کا دین ہے, خیر کا دین ہے, ایمان کا دین ہے, زندگی کا دین ہے. ومن احیاها الناس جميعا, جس نے ایک کی جان بچائی گویا اس نے پوری انسانیت کی جان بچائی. دین کی تو یہ تعلیمات ہیں. ایک عورت, بدکار عورت بلی کی وجہ سے جہنم میں داخل ہوئی, نہ اسے کھانا دیا, نہ اسے کچھ پینے کو دیا, اسے بند کر دیا, اور نہ اسے چھوڑا کہ وہ خود رزق تلاش کر کے کھاتی رہے, اسے بند کر دیا, اس پر ظلم کیا, بلی کو قتل کیا, ناجائز, جہنم کے ایندھن بن گئی. اور ایک شخص کتے کی وجہ سے جنت میں گیا, صحرا میں پیاس سے تڑپتا ہوا کتا تکلیف شدت میں پڑا ہوا تھا, ریت کو چاٹ رہا تھا کہ کہیں سے پانی کی ایک بوند مل جائے. تو وہ مسافر آیا, پانی اس نے پیا کنویں سے, اس کی نظر اس کتے پر پڑی, اس نے کہا یہ بھی ایک جان ہے جیسے میری جان ہے, یہ بھی تکلیف میں جیسے میں تکلیف میں تھا. اس کے پاس کوئی برتن نہ تھا, اس نے اپنے پاؤں کی جو موزے تھے وہ اتارے, موزے میں پانی ڈالا, کتے کو پانی پلایا, اس کا موزہ خراب ہو گیا. موزے جلد سے بنتے ہیں, پانی لگ جاتے تو وہ خراب ہو جاتے ہیں. اس نے صحرا میں ٹوٹے پھوٹے اس موزے پر چلنا گوارا کیا, لیکن ایک کتے کی جان ضرور بچائی. اللہ تعالیٰ نے کیا دیا اسے؟ اس نیک عمل کے عوض میں جنت عطا فرما دی. یہ شریعت ہے, شریعت محمدی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. وہ کون سی شریعت ہے جس کے نام پر مسلمانوں کا قتل عام کیا جا رہا ہے؟ یہ ظلم ہے, یہ شریعت نہیں ہے. سود خوری, اکل ربا, ہم سب جانتے ہیں. اللہ تعالی اور اللہ تعالی کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف جنگ ہے. اور وہ کون سی ذات ہے پوری کائنات میں جو اللہ تعالیٰ اور اللہ تعالیٰ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف جنگ کرے اور ہلاک نہ ہو؟ اکل مال الیتیم, یتیم کا مال کھانا. یتیم ویسے بھی اس دنیا کا کمزور ترین مخلوق ہے, انسان ویسے مخلوق ہے, یتیم سب سے زیادہ کمزور ترین مخلوق ہے. وہ محتاج ہے, سر کے سائے کا محتاج ہے. بعض بدترین لوگ ایسے بھی کیا معاشرے موجود ہیں جو یتیموں کے سر پر ہاتھ پھیرنا تو دور کی بات ہے, ان کا مال ہڑپ کر لیتے ہیں, ان کو دینے کی بجائے ان سے لیتے ہیں, ان کی مدد کرنے کی بجائے ان کا مال ہضم کر لیتے ہیں, ان کے منہ سے نیوارا نکال کر اپنے بچوں کے منہ میں ڈالتے ہیں. یہ وہ حرام کمائی جس کے متعلق نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جو گوشت حرام پر پلتا ہے جنت اس پر حرام ہو جاتی ہے. اپنے بچوں کو جہنم کا ایندھن بنا رہے ہیں ایسے لوگ. اور کتنی یتیم ہیں جو اس کٹھن زندگی کو گزارتے گزارتے آج دنیا پہ کہاں پہ پہنچے جانتے ہیں؟ دنیا میں اللہ تعالیٰ ایسی دنیا عطا فرمائی کہ آپ سوچ نہیں سکتے. امیر ماں باپ والے بچے اس جگہ پر نہیں پہنچ سکے جہاں پر یہ لوگ پہنچے. اور سب سے بڑی مثال نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, الم یجدک یتیما فآوی, کیا تمہیں یتیم نہیں پایا اللہ تعالیٰ نے
پھر تمہیں ٹھکانہ عطا فرمایا. اور ایسا درجہ بلند فرمایا, وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ, کہ آج کافر بھی گواہی دیتے ہیں کہ پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم جیسا کوئی انسان بھی نہیں ہے, نہ کبھی تھا نہ کبھی ہوگا تا قیامت. اس لیے مائیکل جے ہارٹ نے جب اپنی ایک کتاب لکھی اور اس نے دنیا میں سے پوری تاریخ میں انسانیت کی تاریخ میں سے 100 شخصیت کو اس نے چنا ہے جو اس کی نظر میں سب سے عظیم شخصیتیں تھیں, پہلے نمبر پر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, خود کرسچن ہے, اس کا رب عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام ہے, سیدنا عیسیٰ کو تیسرے نمبر پہ رکھا, مجبور ہو گیا کہ پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم جیسے کوئی ذات بھی نہیں ہے, جس کو رب سمجھتے ہیں وہ بھی نہیں ہے. سبحان اللہ, ورفعنا لک ذکر. اس لیے جو لوگ یتیموں کا مال ہڑپ کرتے ہیں وہ اپنی دنیا خراب کر رہے ہیں, اپنی آخرت خراب کر رہے ہیں, ان کا کچھ نہیں بگاڑ رہے, انہوں نے جس مقام پر پہنچنا ہے وہ وہاں پر ضرور پہنچ کے رہیں گے. لیکن تم یہ دیکھو, اللہ تعالیٰ نے تمہیں جو کافل الیتیم ہے, جو یتیم کی کفالت کرتا ہے, پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں انا و کافل الیتیم کہا تھا, میں اور یتیم کی کفالت کرنے والا ایسے جیسے کہ یہ دو انگلیاں ہیں. سبحان اللہ, پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے قریب کرنا چاہتا ہے اور تم اپنی اس بدعملی سے دور ہونا چاہتے ہو. سبحان اللہ, اور کب تک اس کا مال کھاؤ گے؟ مال تو ایسی چیز ہے جو خاتمے کے لیے پیدا کیا گیا ہے, مال تو ختم ہو جائے گا, لیکن آپ کے اعمال کبھی ختم نہیں ہوں گے. اگر آپ کی جان بھی چلی جاتی ہے, یہ دنیا بھی چھوڑ دیتے ہو, آپ کے اعمال آپ کے منتظر ہیں قیامت کے دن. میدان جنگ سے منہ موڑ کے بھاگ جانا یہ سب سے بڑی بزدلی ہے کہ اب مسلمانوں کو جنت کو چھوڑ کے اپنی پیٹھ کر کے بھاگ جانا, اس سے بڑی بدعملی کیا ہوگی, اس سے بڑی ہلاکت کیا ہوگی. اور آخر میں مومن عورتیں, نیک اور پاک دمن عورتوں پر زنا کی تہمت لگانا, تو یاد رکھیں جیسے کہ عورتوں کا ذکر ہے تو معنی میں مرد بھی آتے ہیں, جیسے عورتوں کے لیے جائز نہیں ہے تو مردوں پر زنا کی تہمت لگانا بھی جائز نہیں ہے, اس پر بھی حد قائم کی جائے گی. عورتوں کا ذکر کیوں کیا گیا؟ کیونکہ عورت جو ہے اگر اس پر تہمت لگا دی جائے تو اس کی زندگی برباد ہو جاتی ہے. مرد زنا کرتے ہیں تو ہمارا معاشرہ اسے معاف کر دیتا ہے, عورت پر اگر تہمت لگتی ہے اس کو معاف کرنے والا کوئی بھی نہیں. تو اس لیے عورت کو خاص طور پہ یہاں پہ ذکر کیا ہے. تو یہ سات مہلک بیماریاں ہیں, جادو اس میں سے ایک بیماری ہے, ایک ہلاکت کا باعث, ہلاکت کا سبب ہے, جن سے ہر مومن پر فرض ہے کہ ان مہلک بیماریوں سے دور ہو جائے اور ان کو ترک کر دے. جادو کی دنیا کے متعلق مقدمے میں میں یہ بیان کرنا پسند کرتا ہوں کہ یہ عجیب سی دنیا ہے, اندھیر و ظلمت اور ظلم کی دنیا ہے, جس میں حقیقت اور خرافت, سچ اور جھوٹ, علم اور شعبہ بازی خلط مت ہو جاتے ہیں. یہ دنیا ظاہر میں لوگوں کی نظر میں جتنا خوبصورت ہے اور ان کو اپنی طرف کھینچنے والی ہے, باطن میں کہیں اس سے کہیں زیادہ گندی, بدبودار, بیانک اور خوفناک ہے. اس کی تاریخ تاریخ ہے, بلکہ تاریکیوں اور ظلمتوں سے بھری ہوئی ہے. قدم قدم پر ظلم, ستم, بدکاریاں اللہ تعالی کی سب سے بڑی اور بدترین نافرمانیاں پر قائم ہے. یہ شیطان مردود کا بدترین ذریعہ اور طریقہ ہے جس کے ذریعے سے اس نے بندوں کو اپنے رب سے بہت دور کر دیا ہے, بلکہ ان کو اپنے رب کے خلاف ایک بدترین گناہ اور جنگ پر آمادہ کر دیا ہے, جس کو اللہ تعالیٰ کبھی معاف نہیں کرتا سوائے سچی توبہ کے. کون سا گناہ ہے؟ شرک اکبر کا ارتکاب اور کفر اکبر کا گناہ. اس دنیا میں مختلف قسم کے لوگ رہتے ہیں. نمبر ایک, جادوگر, جادو کرنے والا. نمبر دو, جادو کرانے والا کسی اور پر. نمبر تین, جس پر جادو کیا گیا ہے. نمبر چار, جن اور شیطان, وہ اس دنیا کا حصہ ہیں. نمبر پانچ, عام لوگ جو ان کے ارد گرد میں رہتے ہیں,
اور سب کی مختلف صفات ہیں، مختلف اخلاق ہیں. تو آئیے دیکھتے ہیں جادوگر کون ہے، اس کے کیا اخلاق اور صفات ہیں. جادوگر یعنی جادو کرنے والا، یہ دنیا کا سب سے زیادہ بدترین انسان ہے. اس نے خالق اور مخلوق دونوں کے حق میں حق تلفی کی ہے. شرک اکبر کا ارتکاب کیا جو سب سے بڑا گناہ ہے اور بدترین منکر ہے، جسے اللہ تعالیٰ کبھی معاف نہیں کرتا سوائے سچی توبہ کی، اور لوگوں کے حق میں بھی حق تلفی کیے ان پر ظلم کر کے. جن اور شیطانوں کی مدد سے جادو کرتا ہے، شیطان کو خوش کرنے کے لیے اپنے رب کی نافرمانیاں، بلکہ اپنے رب کی نافرمانیوں کے دلدل میں غرق ہوتا جاتا ہے، اور جتنا زیادہ بدکاریاں اور اللہ تعالیٰ کی نافرمانیاں کرتا رہے گا، اتنا ہی زیادہ شیطان اس کے قریب ہوگا اور اس کی مدد کرتا رہے گا. یہ جادوگر جس کا دل انتہائی تنگ اور سخت ہے، شرک بدعت و نافرمانیوں کی کالک اور پردے سے لت پت ہو چکا ہے، شرم و حیا اور غیرت اور عزت سے دور، اس کی زندگی میں صرف ایک ہی مقصد ہے کہ وہ شیطان پر، کہ شیطان اس پر کیسے راضی ہو تاکہ وہ اپنے برے مقصد میں کامیاب ہو جائے، اور جادو میں اور جادو کا اثر مضبوط ہو جائے. شرک کے ساتھ ساتھ جو نافرمانی جادوگر کرتا ہے، قرآن مجید کی بے حرمتی، اور قرآن مجید کی بے حرمتی کی انتہا قرآن مجید کو حمام کی کرسی کے نیچے دفن کرنا، قرآن مجید کو غلاظت سے لکھنا پیشاب اور پخانے سے، نام ہوتے زعفران لے کے، زعفران پیلے رنگ کا ہوتا ہے، کہ اس سے ہم آیت لکھنا چاہتے ہیں، تعویذ لکھنا چاہتے ہیں، پیشاب اور گندگی سے تعویذ لکھے جاتے ہیں، اس زعفران کو بیچ کر اسے اس کے پیسے ہڑپ کر لیتے ہیں یہ لوگ. اپنے محارم سے زنا کرنا، ماں بیٹی اور بہنوں سے زنا کرنا، شیطان کو راضی کرنا ہے، ورنہ شیطان کب اس کی بات کرے گا، کب اس کی مدد کرے گا. اور جادو بغیر شیطانوں کے ہوتا نہیں، یاد رکھیں، بغیر جنے کی مداخلت سے جادو ہو نہیں سکتا. تو شیطان راضی ہوتا ہے شرک پر، قرآن مجید کی بہرمتی پر، کفر کے ارتکاب کر، اور جو قرآن مجید کی بہرمتی کرتا ہے وہ کافر ہے. اور اسی طریقے سے ظلم کرنا، قتل کرنا، یہ سارے کے سارے اس کے سامنے معمولی اور عام گناہ ہے. اس لیے ان کے دل اتنے سخت ہو چکے ہیں کہ اگر ان کے سامنے کوئی شخص تڑپ تڑپ کر مر بھی جائے تو وہ پرواہ نہیں کرتے. دل کے اوپر پردے ہیں، ظلمتوں کے تاریکوں کے پردے ہیں، ظلمات بعض فوق بعض، اندھا ہو چکا ہے، نہ اسے آنکھوں سے کوئی خیر نظر آتا ہے اور نہ اس کا دل کوئی خیر قبول کرتا ہے. یہ جادوگر شکل و صورت سے تو بڑا نیک اور صالح نظر آتا ہے، سر پر بڑی پگڑی، لمبی داڑھی، ہاتھ پہ تسبیح، پیشانی پر بعض اوقات محراب کا نشان بھی، نام پیر، مرشد، بزرگ، عالم، کامل، کامل بابا، مختلف نام ہیں. تفصیل کے ساتھ نشانے جو ہے میں اگلے دروس میں بیان کروں گا کہ جادوگر کو پہچانا کیسے جاتا ہے، وہ آگے تفصیل سے بیان کریں گے انشاءاللہ. ہم ایسے نشانے بیان کریں گے کہ آپ کبھی انشاءاللہ دیکھ کر پہچانیں گے کہ جادوگر ہے یا نہیں، خاص نشانیاں ہیں. لیکن مقدمے میں صرف یہ بیان کرنا چاہتا تھا کہ یہ شخص ہے کون، جس کی طرف لوگ جاتے ہیں، بعض لوگ اپنی بیوی بچے لے جاتے ہیں ان بدکار لوگوں کے سامنے،
جو قتل اور زنا کو کوئی گناہ نہیں سمجھتے، جو قرآن یہ مجید کی بے حرمتی کر سکتا ہے، غلاظت سے لکھ سکتا ہے، گندگی کے کرسی کے نیچے دفن کر سکتا ہے، تو اس نے کسی کی عزت کا خیال رکھنا ہے اس نے کبھی؟ اور ہمارے معاشرے میں بعض ایسے لوگ ہیں جو اپنے بہو بیٹیوں کو لے کے جاتے ہیں علاج کے لیے، بچے پیدا نہیں ہوتے، یہ کامل بابا ہے یہ بچے دے گا، اور کامل بابا نے کیا کرنا ہے میں آگے بیان کروں گا کہ کیسے اولاد دیتا ہے یہ، نعوذ باللہ. جب اپنے رب الجلال کے دروازے کو چھوڑ دیا ہے، اس گندگی کے راستے کو اختیار کیا ہے، تو یہی ہونا تھا. اس دنیا میں دوسرے قسم کے جو لوگ ہیں جادو کروانے والا، جو دوسروں پر جادو کرواتے ہیں، جادو کا عمل کرواتے ہیں، ان کی صفات یہ بدبخت، تنگ دل، حسد، بغض و نفرت کرنے والے لوگ ہیں، ان کے دل میں بغض و نفرت کی مہر لگا دی گئی ہے، اپنی زندگی میں خوشیاں لانے سے ناکام ہوئے اور دوسروں کی خوشیاں ان سے برداشت نہ ہوئی. اپنے گھروں کو سوار نہ سکے، بنا نہ سکے، دوسروں کو گھروں کو توڑنا شروع کر دیا، ان کے اندر لوگوں کی گھروں کو توڑا اور ان کے دلوں کے اندر سے خوشیوں کی روشنی کو چھین لیا. شہوات اور شبہات کی زندگی میں ڈوبے ہوئے لوگ، کسی کی خوشی کو دیکھ کر ان کا چہرے کا رنگ اڑ جاتا ہے، چہرے پر بے رونق سی چھا جاتی ہے، ان کی پیشانی سکڑ جاتی ہے، آنکھیں سرخ ہو جاتی ہیں، سانس پھول جاتی ہے، دل حسد، بوز و نفرت سے پھٹنے کو آتا ہے، ناکام اپنی زندگی ناکام کرنے والے یہ لوگ کبھی کامیاب نہیں ہو سکتے. جو دوسروں کے لیے خیر خواہ نہیں ہیں، دوسروں کی زندگی میں تباہ کرنا چاہتے ہیں، ان کی زندگی میں کبھی سکون اور اطمینان نہیں ہوتا. نبی رحمۃ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، لا یؤمن احدکم حتی یحب لاخیہ ما یحب لنفسہ، اس وقت تک تم میں سے کوئی شخص مومن نہیں ہو سکتا، اس کا ایمان کامل نہیں ہو سکتا جب تک کہ اپنے مسلمان بھائی کے لیے وہ چیز پسند نہ کرے جو اپنے لیے پسند کرتا ہے. اس لیے بےمانی کی زندگی گزارتے ہیں شکوک و شبہات میں. تیسرے نمبر پر، جس پر جادو کیا گیا، یہ لوگ کیسے ہیں؟ یہ دو قسم کے لوگ ہیں. پہلے قسم یہ ایسے لوگ ہیں جو خود جادو کرتے ہیں، کسی پہ کرواتے ہیں، کسی پہ خود اس دنیا کا حصہ ہیں اور بنیادی حصہ ہیں، دوسروں پر جادو کرتے رہتے تھے، دوسروں نے بدلہ لے کے انہیں پر جادو کر دیا، جیسا کرو گے ویسا بھرو گے، شکاری خود شکار ہو جاتے ہیں بعض اوقات. یہ جھوٹے الاؤ کے محتاج بے سکونی کی زندگی گزارتے ہیں، کبھی اس دروازے پر، کبھی اس دروازے پر، کبھی تو کسی پر جادو کرنے کے لیے جاتے بھاگتے تھے، اب علاج کے لیے انہیں طرف بھاگتے دوڑتے ہیں، کبھی اس پیر کے پاس، کبھی اس پیر کے پاس. شکوک و شبہات سے دل تنگ ہو چکا ہے، سب کو شک کی نگاہ سے دیکھتے ہیں، ارے جادو میری ماں نے تو نہیں کیا میرے اوپر، میری ماں نے کیا ہے، اس دن یوں کہہ رہی تھی، میرے بھائی نے تو نہیں کیا، بلکہ بھائی نے کیا ہے، بہو کہتی میرے ساس نے کیا ہے، ساس کہتی میرے بہو نے کیا ہے. شکوک اور شبہات کی زندگی کیوں؟ کیونکہ وہ خود دوسروں پر جادو کرنے والے تھے، آج وہ خود یہ سمجھتے کہ ہر تکلیف جادو ہے، سر میں درد ہوا جادو ہو گیا، ٹھوکر لگی گرے جادو ہو گیا، گاڑی کا ایکسیڈنٹ ہوا جادو ہو، اس نے جادو کیا ہے، پیٹ میں درد ہے جادو ہے، قبض ہو گئی جادو ہو گیا، ہر تکلیف جادو ہے،
क्योंकि जैसे जिंदगी गुजारते हैं, जिस माहौल में रहते हैं, उनको वही कुछ नजर आता है। और ऐसे लोग जो होते हैं, याद रखें, इतनी तंग दिल हो जाते हैं, या तो वो जादू से ही मर जाते हैं या खुदकुशी करके मर जाते हैं। बहुत कम लोग हैं जो बच जाते हैं, बहुत कम। या तो जादू को इतने संगीन असर होते हैं लोगों पर, क्योंकि खुद शिर्क को बिदायत की जिंदगी पहले गुजार चुके हैं, वो अभी भी गुजार रहे हैं, और फिर जादू भी किसने कर दिया है। जादू किसमें आएगा कि मौत का जादू भी है जिससे मौत वाकई हो जाती है। अगर दिल इतने तंग हो जाता है, शरीय इलाज की तरफ जाते नहीं, कुरान मजीद को जानते नहीं, और इसी तंग दिली में जिंदगी गुजारते गुजारते या खुदकुशी कर लेते हैं या जादू की वजह से मर जाते हैं। बहुत कम लोग ही बच जाते हैं। दूसरे किस्म के लोग वो आम और मासूम लोग हैं, जो ना जादू को जानते हैं, न कभी जादूगर की तरफ गए हैं, किसी ने दुश्मनी की वजह से उन पर जादू कर दिया। वो इस दुनिया का हिस्सा नहीं है, वो इस बदकारी में, इस गुनाह में इन बदकारों के शरीक नहीं है। मैंने इनका जिक्र इसलिए किया कि उन पर जादू किया गया है, ताकि वजाहत हो जाए कि जो पर जादू किया गया कैसे कैसे लोग होते हैं। तो ये मासूम लोग हैं, उनका जादू से कोई लेन देन नहीं है, अच्छे लोग हैं। इनमें बाज ऐसी अच्छाएं अल्लाह ताला ने इनको अता की हैं कि दूसरों ने, मुखालिफिन ने, दुश्मन ने हसद करके उनकी इन अच्छाइयों के बदले में यह तकलीफ पहुंचाई और जादू किया है। जैसे कि जानते हैं आपके प्यारे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जादू किया, यहूदी औरत ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जादू किया, और सहाबा करम जमाने में बाज ऐसे बदतरीन लोग थे, मुनाफिक थे, जो जादू करते थे, सहाबा करम पर हद कायम की, कत्ल कर दिया गया। सैयद उमर बिन खत्ताब, सैयद हफ्सा रज़ी अल्लाह अन्हा और सैयद जुंदब रज़ी अल्लाह अन्हु से साबित है, इन तीन सहाबा ने जादूगरों को कत्ल किया हद कायम करके उनके, तो उस जमाने भी मौजूद है। चौथे किस्म के लोग जो इस दुनिया में रहते हैं, शैतान, जिन, शैतान, ये बुनियादी हिस्सा है जादू की दुनिया का। इबलीस के चेले, जिन्हें आदम अलैहिस्सलाम की औलाद को जन्नत से महरूम करने की कसम खाई है और उसे जन्नत का ईंधन बनाने का वादा किया है अल्लाह ताला से, और अपने सारी हिम्मत, सारी जिंदगी इसी पर लगा रहे हैं कि बनी आदम को जन्नत से कैसे महरूम करें। उनकी जिंदगी का सिर्फ एक ही मकसद है कि इस इंसान को, जिसकी वजह से हमारे बाप दादा इबलीस को जन्नत से निकाल दिया गया, इसको जन्नत से कैसे महरूम करें। और उसके लिए सबसे आसान रास्ता ढूंढते ही है शैतान, किस इंसान को ऐसे गुनाह में मुब्तला कर दिया जाए जिससे वो दार इस्लाम से खारिज हो जाए। तो जादू के एतबार से शैतानों की दो किस्में हैं। जादू के एतबार से नंबर एक, सरदार शैतान, बड़े शैतान। ये ऐसे शैतान हैं जिनके लिए जादूगर शिर्क, बिदआत और अल्लाह तक नाफरमानियों का इर्तिकाब करता है इनको खुश करने के लिए। जब ये शैतान, बड़े शैतान, सरदार शैतान राजी हो जाते हैं, तो फिर जो दूसरे किस्म के शैतान हैं, जो इनके गुलाम हैं, बड़े शैतानों के, उनको इस जादूगर का गुलाम बना देते हैं। याद रखें, आम लोग ये समझते हैं कि जादूगर ऐसा अमल करता है कि शैतान उसके कब्जे में आ जाता है, यह बात दुरुस्त नहीं है। यह खुद जादूगर बड़े शैतान के कब्जे में होता है, बड़े शैतान का गुलाम होता है, उसके एवज में जो बड़ा शैतान है वो इस जादूगर की खिदमत में एक छोटा शैतान बांध देता है, छोटा जिन बांध देता है, वो ही जादू करता रहता है, जादू का असर उसी शैतान की वजह से होता रहता है। तफसील कैसी मैं बयान करूंगा आगे इंशाल्लाह, जादू कैसे होता है। और जादू की तारीफ में बयान करूंगा कि एक जादू एक मुआहिदा होता है, मुआहिदा कॉन्ट्रैक्ट है, जादूगर इंसान का, सरदार जिन का, दोनों में एक कॉन्ट्रैक्ट होता है। किस चीज का? कि जादूगर यह वादा करता है कि हर नाफरमानी जो अल्लाह ताला की है, मुमकिन नाफरमानी, जब तक मेरी सांस है मैं वो करता रहूंगा,
اس کے عوض میں تم نے میری مدد کرنی ہے تاکہ میں جادو میں کامیاب ہو جاؤں. یہ کانٹریکٹ ہوتا ہے. اس کے عوض میں بڑا شیطان جو ہے وہ اپنے چھوٹے غلام شیطان, اور اتنی غلامی ہے ان شیطانوں کی کہ بڑا شیطان کو سزائے موت دے دیتا ہے, قتل کر دیتا ہے اگر وہ اس کی بات نہیں مانتے. دوسری بات ہے یہ شیطان جو ہے چھوٹے, یہ خود بھی بدکار اور کافر ہیں, لیکن بعض اوقات مجبوراً کسی کو زیادہ تکلیف نہیں دے سکتے, ان کی حد ہوتی ہے تو رک جاتے ہیں. اور خاص طور جب علاج کیا جاتا ہے قرآن مجید سے اور وہ نکلنے کی کوشش کرتے ہیں تو بڑا شیطان سامنے جاتا ہے کہ ادھر بھی موت ہے ادھر بھی موت ہے. لیکن جو موت ان کو قرآن مجید کے پڑھنے سے اور شرعیہ سے حاصل ہوتی ہے وہ جل کے ہوتی ہے, وہ بدترین موت ہے اور وہ آسان موت ہے. تو وہ نکل جاتے ہیں یا جل کر ختم ہو جاتے ہیں اگر وہ نہیں نکلتے تو. اور پھر جب میں قسمیں بیان کروں مس کی کہ شیطان جو ہے کیسے داخل ہوتا ہے, اس کی کتنی قسمیں ہیں. بعض شیطان کسی مس عارض کہ آتے ہیں جس میں تھوڑا سا گھستے ہیں محبت کی وجہ سے, کسی کو پسند کرتے ہیں, جو ہی آپ آئے سورہ فاتحہ پڑھتے ہیں وہ بھاگ جاتے ہیں ڈر کی وجہ سے, کیونکہ اس پر کوئی بڑا شیطان مسلط نہیں ہے جو اسے مجبور کرے. یہ ڈرپوک شیطان ہوتے ہیں. اور عام طور پہ آپ کو بتا دوں جن عام طور پہ جن جو ہے وہ انسان سے ڈرتے ہیں, اور ہمارے نزدیک کیا ہے کہ ہم جنوں سے ڈرتے ہیں. سورہ جن پڑھے آپ, جن خود گواہی دیتے ہیں کہ ہم تو انسانوں سے ڈرتے تھے, جب اس نے ہم سے پناہ مانگنا شروع کر دی پھر ہم نے اپنے سینے تان لیے, ورنہ تو ہم تو ان سے ڈرتے تھے انسانوں سے. جب اس نے ہم سے پناہ مانگنا شروع کر دی, اے اس وادی کے سردار ہم یہاں سے گزرنا چاہتے ہیں, ہمیں تکلیف نہ پہنچانا. انہوں نے کہا ہم کب تکلیف پہنچانے والے تھے, ہم تو خود راستے چھوڑ دیتے تھے انسانوں کے لیے, ہم تو خود ڈرتے ہیں. لیکن جب ہم سے پناہ مانگنا شروع کر دی تو پھر ہمیں معلوم ہوا کہ یہ ہم سے ڈرتے ہیں. وہ جب کوئی مومن گزرتا ہے, عام سب کی بات کروں, مومن گزرتے تو تب وہ اور دور بھاگ جاتے ہیں. جب اذان کی آواز آتی ہے تو شیطان بھاگ جاتا ہے گوز کرتے ہوئے, صحیح حدیث میں آیا ہے. اذان سے ڈرتے ہیں, قرآن مجید کی آیت پڑھنے سے ڈرتے ہیں, بھاگ جاتے ہیں. تو پانچویں نمبر پر عام لوگ ہیں جو جادو تو نہیں کرتے اور نہ ہی کسی اور پر جادو کرواتے ہیں اور نہ ان پر جادو ہوتا ہے, لیکن جب بھی کوئی تکلیف یا بیماری ہوتی ہے یا چوری یا مصیبت ہوتی ہے تو فوراً جہالت کی وجہ سے جاتے ہیں جادوگر کے پاس. بھئی آپ عمل کر کے دیکھیں, میری مرغی چوری ہوگی, کس نے چوری کی ہے؟ مرغی کی قیمت 100 روپیہ ہے اور جادوگر 300 روپے لیتا ہے, بے وقوفی کی انتہا ہے. جانتے کیوں؟ کیونکہ ضرورت کس نے کی مرغی چوری کرنے کی؟ اس کو پتا ہے نا کوئی رشتہ دار ہوگا, کوئی قریبی ہوگا, اس کو سزا دینے کے لیے ایک تو مرغی 100 کی گئی, 300 اور 400 کا نقصان اٹھایا, لیکن یہ جاننے کے لیے کہ کس نے یہ کیا تھا کہ اس کو میں تکلیف پہنچا. بعض اوقات مہنگی چیز چوری جاتی, موٹر سائیکل چوری ہوتا ہے ہمارے ملک میں آسان طریقے سے, بہت زیادہ چوری ہوتے, گاڑیاں چوری ہوتی ہیں. مصیبت اللہ تعالیٰ کی طرف سے مصیبت ہے. کیا کہنا ہے؟ ان للہ وانا الیہ راجعون. کیا کرنا ہے؟ صبر کرنا ہے. یہ کیا کہتے ہیں؟ مصیبت آ گئی ہے. اللہ تعالیٰ سے ہمیں دیکھا ہوا ہے, کل موٹر سائیکل چوری ہوا تھا, پرسوں بچہ بیمار ہوا, آج گاڑی خراب ہو گئی, کہ نعوذ باللہ, صرف ہمیں دیکھا ہوا اللہ تعالیٰ نے, نعوذ باللہ. اور کیا ہے؟ لپکے جادوگر کی طرف, بے عمل کر کے دکھائے کہاں پر ہے, مل سکتے یا نہیں مل سکتا. جادو اپنی فیس اس نے لینی ہے, اسے بتا دینا ہے. تو یہ لوگ بھی برے لوگ ہیں. جادوگر کے پاس جانے والا اگر جادوگر کی تصدیق کرتا وہ بھی کافر ہے, یاد رکھیں, جیسا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے. آج کے درس میں اتنا کافی, مقدمے سے صرف میں بات کر سکا. اگلے درس میں انشاءاللہ جادو کی تعریف سے ہم اپنے درس کا آغاز کریں گے, اور جو باقی نقاط ان پر بات کریں گے. اللہ تعالیٰ سے دعائے علم نافع عمل صالح کی توفیق عطا فرمائے. قرآن اور سنت پر سلف صالحین روش منحج پر زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرمائے. ہمیں ہماری ذریت کو شرک بدعات خرافات جادو سے نجات عطا فرمائے. سبحان ربک رب العزت عما یصفون, وسلام علی المرسلین, الحمد للہ رب العالمین, وصلی اللہ وسلم وبارک علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین.